अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अगर हम दरसगाहों से असातिज़ा को निकाल लें और उनकी जगह तालीम के लिए एआई मौजूद तो है, उससे हमारे तालिब इल्म क्या ज़्यादा कामयाब हो जाएंगे या फिर हम एक ऐसी नस्ल तैयार करेंगे जिनके पास इल्म तो होगा लेकिन तरबियत मौजूद नहीं होगी। जी हाँ, यही हमारा आज का टॉपिक है कि क्या एआई असातिज़ा की अहमियत को कम कर रही है। तो हमने आज इसका जायज़ा लेना है और इंशाअल्लाह आखिर में हम जो अपना नतीजा होगा उससे हमें पता चल जाएगा कि एआई क्या कर रही है और हमारे असातिज़ा किराम का क्या किरदार है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एआई का बढ़ता हुआ इस्तेमाल क्या हमारे लिए कोई मसला पैदा कर रहा है या ये वाकई हमारे लोगों की मदद कर रहा है या क्या कर रहा है ये। तो सबसे पहले तो देखिए एआई को समझते हैं कि ये है क्या असल में। एआई असल में इंसान की वो तख्लीक है जिसने दुनिया के सारे उलूम की मालूमात कंप्यूटर नामी मशीन में डाल दी है और हम हर वक्त उससे मदद ले सकते हैं। यानी वो हमारे लिए सोच भी सकता है, वो हमारे लिए समझ भी सकता है, वो हमारे लिए फ़ैसले भी कर सकता है और बड़ी से बड़ी चीज़ जो भी हम चाहें एक क्लिक पे बैठते हैं और आधे सेकंड में, आधे मिनट में जो जवाब चाहते हैं वो हमें मिल जाता है। तो देखिए इस मालूमात के लिए हम करते क्या थे। हम तो छोटी से छोटी चीज़ के लिए लाइब्रेरियों में जाते थे, किताबें खंगालते थे, उसका मुतालिया करते थे और बाज़ औक़ात होता ये था कि छोटी से छोटी चीज़ के लिए हमें घंटों लग जाते थे उसकी मालूमात लेने के लिए और बाज़ औक़ात दिनों पर ये चीज़ मुहित हो जाती थी। तो आज हमने ये देखना है कि ये जो एआई है ये हमारे लिए कर क्या रहा है। देखिए एआई दरअसल एक मददगार है हमारे लिए, एक इंफॉर्मेशन का एक ख़जाना कह लीजिए जो कि हमें फ़ौरी तौर पे मालूमात दे देता है 24/7, यानी हर वक्त हर लम्हे ये हमारे हाथ में है और हम कंप्यूटर्स के ज़रिए, मोबाइल के ज़रिए, जिस चीज़ से भी आप चाहें, आपको कोई भी जवाब चाहिए किसी भी चीज़ का कि जी आज मैंने फ़लाँ ट्रैवलिंग करनी है, फ़लाँ जगह से फ़लाँ जगह जाना है तो मुझे इसका प्लान बता दें, वो आपको बता देगा। मतलब बाज़ औक़ात आप यही चीज़ें किसी से पूछते थे। इसी तरह ख़वातीन हैं, उनको किसी चीज़ की रेसिपी चाहिए, उनको किसी अपने काम के हवाले से, घरेलू काम के हवाले से, वो आपको 2 मिनट में, आपको 2 सेकंड में निकाल देगा आपको। इसी तरह आप पर्सनलाइज जिसे कहना चाहिए लर्निंग जो है, जिसे कहते हैं कि जी इंसान ज़ाती तौर पे कोई चीज़ सीखना चाहे, कोई चीज़ समझना चाहे तो एआई हर वक्त मौजूद है और एआई आपके लिए तैयार है। वो आपको 2 मिनट में निकाल के दे देंगे कि जी आपने ये काम करना है, मैं जी अपने लिए कौन सा पेशा इख्तियार करूं, मेरे लिए कैरियर के लिए कौन सी चीज़ ज़्यादा बेहतर रहेगी, या मैं अपनी पर्सनल कोई भी चीज़, अपनी किसी बीमारी के बारे में पूछना चाहूँ। यानी कहने का मकसद है कि जो भी चीज़ इंसानी जहन सोच सकता है वो उसके अंदर मौजूद है और आप उससे मदद ले सकते हैं। यानी हमारी मुश्किल चीज़ें जो हैं, मुश्किल से मुश्किल चीज़ें जो हैं वो हमें वो आसानी से बता देता है, आसान अंदाज में हमें समझा देता है। फिर हमारे बहुत से ऐसे मसाइल हैं, आप चाहें तो उससे अपने घरेलू मसाइल भी पूछ लीजिए। यानी मिसाल के तौर पे आप ये तक पूछ सकते हैं कि जी मेरी जो है वो फ़लाँ साहब से मेरी बनती नहीं है तो इस बारे में बताइए कि जी मैं तो बहुत अच्छा आदमी हूँ, मैं तो बहुत बुरा आदमी हूँ। जो भी आप चाहें आप ये भी मसाइल पूछ के उससे मदद ले सकते हैं, वो आपको जवाब दे देगा। उसके पास, एआई के पास किसी जवाब का भी कोई इनकार नहीं है। तो आपके लिए ये एक ऐसा मददगार टूल है जो आपके लिए हर वक्त बैठा है कि आप जब चाहें, जैसे चाहें मदद ले लीजिए। अच्छा जी, अब आ जाइए उस्ताद की तरफ। तो उस्ताद की क्या अहमियत है और उस्ताद हमारे लिए क्या कर रहे हैं। देखिए अगर देखा जाए तो अल्लाह ताला ने भी अपने तमाम
ہمارے زمین پہ جو انبیاء کرام بھیجے وہ دراصل ایک استاد کی صورت میں ہی بھیجے، اور ہمارے لیے جو ہمارے سب سے بڑے استاد ہیں وہ ہمارے نبی پاک ہیں، ہمارے نبی پاک کی شخصیت ہے، جنہوں نے ہمیں اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن پاک کو کی تعلیم دی، اس کی پھر تربیت کی، اس پہ پھر ہمیں سمجھایا، اور اس کے بعد اس کی جتنی بھی تعلیمات ہیں وہ ہمارے نبی پاک نے دی۔ تو ہمارے لیے تو سب سے بڑے استاد ہمارے نبی پاک ہیں۔ تو استاد کی اہمیت تو ازل سے ہے اور ابد تک رہے گی، اس اہمیت کو تو نہ ہم کم کر سکتے ہیں اور نہ ہی اس اہمیت سے ہم کنارہ کش ہو سکتے ہیں، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ دیکھیے استاد کرتا کیا ہے؟ استاد سب سے پہلے تو تربیت کرتا ہے۔ تعلیم و تربیت کا لفظ سنا ہوگا، تعلیم جب آ گئی تو اس کے لیے تربیت بے انتہا ضروری ہے۔ بغیر تربیت کے آپ مجھے یہ بتائیے کہ کون سا علم آپ کے لیے کارآمد ہے؟ بھائی جب آپ کو استاد نے کچھ بتایا ہی نہیں تو آپ پڑھتے رہیے کہ جی فلاں چیز ایسے کی جاتی ہے، ایسے کی جاتی ہے، تو اس کا طریقہ کون سمجھائے گا؟ اس کا طریقہ استاد نے سمجھانا ہے نا۔ دیکھیے ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، بتانا اور سکھانا، بھائی بتا تو دیا 2 + 2 4 ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ 4 کیسے آ گئے اس کو کون سکھائے گا؟ اس کو استاد سکھائے گا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب انسانی تعلق کی طرف آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو انسان کے لیے پیدا کیا ہے، انسان کو انسان کے ذریعے سے ہی سکھانا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ تو انسانی تعلق جو ہے وہ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے۔ تو استاد کا جو تعلق ہے ہمارے لیے وہ دراصل دیکھیے کردار سازی جو ہماری ہوتی ہے وہ استاد کے ذریعے ہی ہوتی ہے نا۔ ہمارے کردار میں بہتری آتی ہے، ہمارے کردار میں آپ پڑھتے رہیے اپنے کردار کو کہ جی میرا کردار ایسا ہونا چاہیے، تو آپ کو اے آئی بتا دے گا، لیکن اس کی جو کردار سازی ہے تو وہ تو استاد نے ہی کرنی ہے۔ اس کے بعد اخلاقی تربیت ہے، ٹھیک ہے، تو اخلاقی تربیت آپ اب لکھا ہوا ہے کہ جی ہاں جی جھوٹ بولنا منع ہے، آپ نے بھی سن لیا۔ اب اس کو آپ کہیں دیکھیں گے کہ بھائی جھوٹ ہوتا کیا ہے اور وہ کس طرح نہیں بولا جاتا، تو آپ کو پتہ تو تبھی چلے گا جب کوئی آپ کی اخلاقی تربیت کرے گا، آپ کے لیے کوئی آپ کو سمجھائے گا، آپ دیکھیں گے کہ ہاں واقعی جی جھوٹ بولنے کے یہ نقصانات ہیں، تو یہ مطلب یہ کہ یہ چیز ہمیں نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے بعد پھر کہنے کا مقصد ہے کہ ایک جو سب سے بڑی چیز استاد کے پاس ہے وہ ہے جذباتی ذہانت، یعنی وہ کلاس میں بیٹھے ہوئے بچوں کو دیکھ لیتا ہے کہ جی یہ بچہ جو ہے کیا کسی پرابلم میں ہے، میں جو چیز سمجھا رہا ہوں اسے سمجھ نہیں آ رہی، کیا اس کا کوئی گھریلو مسئلہ ہے یا اس کے ساتھ کوئی اور پرابلم ہے، تو وہ کون سولو کرتا ہے؟ وہ استاد سولو کرتا ہے، وہ استاد ہی کرتا ہے۔ تو دیکھیے ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ بھائی یہ جو درسگاہیں بنی ہیں استادوں کے بغیر بنا دیتے ہیں، سارے اسٹوڈنٹس جائیں گے صبح لائبریری میں بیٹھ کے جتنا مرضی علم حاصل کرنا ہے کرتے رہیے۔ تو سنوارنے کے لیے استاد موجود ہے نا، وہی سنوارے گا نا آپ کو۔ تو جب آپ سنور جائیں گے تبھی آپ اس علم کی جو دولت ہے یا جو علم ہے وہ آپ کے اندر چمکتا ہوا نظر آئے گا، اسی سے پھر آپ کے اندر بہتری آئے گی۔ اب آپ مجھے ایک چیز یہ بتائیے کہ طلباء کی حوصلہ افزائی کون کرتا ہے؟ محنت کرتے ہیں طلباء، اس کے بعد حوصلہ افزائی اس کی کون کرتا ہے؟ استاد ہی کرتا ہے، کیونکہ دیکھیے جانور جو ہیں وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ جی ان کو جو ہے نا ان سے شفقت کی جائے۔ آپ دیکھتے ہیں نا تو انسان تو اشرف المخلوقات ہے، وہ بھی حوصلہ افزائی چاہتا ہے، تو وہ استاد کے ذریعے ہی ہوتی ہے۔ پھر سب سے بڑی چیز جو استاد کی ہے وہ دراصل ہے کیا؟ وہ ہے رول ماڈل۔ آپ نے دیکھا ہوگا ہماری زندگیوں میں جو بھی لوگ درسگاہوں سے پڑھ کے آئے ہیں، اور انسان تو اپنی قبر تک پڑھتا ہی رہتا ہے، ظاہر ہے اس نے پڑھنا ہی ہے، اسے کچھ نہ کچھ سیکھنا ہی ہے، تو وہ استاد سکھاتا ہے، تو استاد اس کے لیے ایک رول ماڈل ہوتا ہے۔ اس کے کہے ہوئے 2 لفظ، 1 لفظ، 3 لفظ پوری زندگی یاد رہتے ہیں۔ باقی استاد تو پتہ نہیں کیا کیا چیزیں سکھاتا ہے۔ تو دراصل میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میرے طالب علموں، دراصل اے آئی ایسا مددگار ہے جس سے استاد بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں اور طلباء بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں، عام لوگ بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں، لیکن
اس کو اصل میں اے آئی کو اگر اچھی طرح ہم سمجھنا بھی چاہیں تو وہ دراصل ہم استاد کی مدد سے زیادہ بہتر طور پہ سمجھ سکتے ہیں. تو دیکھیے آخر میں آپ سے یہی کہوں گا کہ اے آئی علم فراہم کرتا ہے، لیکن ایک استاد انسان کو سمجھ کر اسے سنوارتا ہے، اور وہ صرف استاد پڑھاتا نہیں ہے، وہ انسان کی زندگی کو سنوار رہا ہے. اس لیے استاد کی اہمیت کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتی. تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. ندیم ہاشمی ویژن دیکھتے رہیے، اور اسی طرح ہم مختلف موضوعات پر آپ سے بات کرتے رہیں گے. تو آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے سنا، اور بہت آپ کا شکریہ. تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.